हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अंकल आप? घर में सब कैसे हैं? आंटी बच्चे सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ बेटे, अंकल आपसे एक अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल पूछना था। किसी ने मुझे एक चीज़ कही थी जो मैं मेक श्योर करना चाह रही थी कि कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, कि अक्सर लोग जब अपने मरहूमीन की फ़ोटो या मैं भी अपने वालिद मरहूम की फ़ोटो पिक अपने व्हाट्सएप के ऊपर लगाती हूँ। जब से उनका इंतकाल हुआ है तो मेरी व्हाट्सएप प्रोफाइल पिक मेरे वालिद मरहूम की है। तो किसी ने कहा कि उन्होंने सुना है या शुरू ज़माने में अपने पढ़ा है कि उससे उनकी कब्र में उनको अल्लाह ना करे कि कुछ इसकी वजह से उनको कुछ हो सकता है, या अल्लाह ना करे कि इसकी वजह से अज़ाब हो सकता है, या इससे कुछ असर पड़ सकता है मरहूम को या हमें, या किसी भी तरीके का इसका कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है। तो प्लीज़ मैं चाहूँगी इसकी रोशनी में कि मरहूम की पिक उनके गुज़र जाने के बाद अगर हम कहीं पर भी या हमारी याद के लिए हम व्हाट्सएप पे लगाते हैं या हमारी याद के लिए फ़ोन में रखते हैं या शेयर करते हैं, तो क्या ये मरहूम जाने वाले के लिए या हमारे लिए किसी भी किस्म का नुकसान पहुंचा सकती है ये चीज़? तो बस मुझे ये श्योर करना था कि मैं तो अपने वालिद की मोहब्बत में ये पिक रखती हूँ, लेकिन कहीं उनके लिए कोई तकलीफ़ का बायस तो नहीं है। बस मैं ये श्योर करना चाह रही थी, तो प्लीज़ इसमें ज़रूर रोशनी डालिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। इस सिलसिले में कायदा है इस्लाम का, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि जब इंसान मर जाता है तो उसके तमाम आमाल मुनक़ते हो जाते हैं सिवाय 3 चीज़ों के। जो चीज़ें उसने छोड़ी हैं इस दुनिया में, उससे उसको सवाब और अज़ाब मिलता रहेगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। एक आदमी अपनी ज़िंदगी में उसने बहुत से ऐसे काम किए हैं जो कि उसकी वफ़ात के बाद भी बुराई के तौर पर लोग उस पर अमल करते रहेंगे। फहश काम करके गया है, वो गुनाह के काम मुतारिफ़ करा के गया है इस दुनिया में, तो ऐसी सूरत में उसके जाने के बाद भी जब तक लोग उस पर अमल करते रहेंगे उससे गुनाह मिलता रहेगा। और इसी तरीक़े से अगर कोई आदमी नेक काम करके गया है तो उसे उसकी वफ़ात के बाद भी नेकियां उसकी जारी और सारी रहेंगी। लेकिन एक आदमी चला गया है इस दुनिया से और उसकी तस्वीर मौजूद है घर में, जो व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर हम लोग रखते हैं, ऐसी सूरत में क्या उससे इन तस्वीर का गुनाह मिलेगा? इस तस्वीर का गुनाह उसको इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि उसने तो कोई ऐसा काम नहीं किया है ना जो कि गुनाह का बाइस बने। अगर उसने तस्वीर बनाई हैं, वो बहुत सारी ख़वातीन हैं जो नंगी तस्वीर खिंचवाती हैं, तो ऐसी तस्वीर जब तक कि वो रहेंगी, जब तक कि लोग देखते रहेंगे, उसको गुनाह मिलता रहेगा। लेकिन जो आम तस्वीर है उसके बारे में क्या हुक्म है व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर जो हम अपनी तस्वीर रखते हैं, मैं आपको लेकर चलता हूँ। यही सवाल पूछा जा रहा है शेख साद बिन अब्दुल्लाह अल सैर से। व्हाट्सएप फेसबुक पर जो तस्वीर डीपी की हम लोग रखते हैं उसका क्या हुक्म है? التصوير جمهور أهل العلم من المعاصرين يرون أن التصوير الفوتوغرافي يدخل في عموم أحاديث التي حرمت التصوير كقوله सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन आम अहादीस से जमहूर अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है जिसमें तस्वीर की हुर्मत, तस्वीर की शदीद मज़म्मत की गई है और वईद बयान की गई है। उसके तहत तमाम तस्वीर को जमहूर अहले इल्म लेकर आए हैं। أشد الناس عذابا يوم القيامة المصور لعنه وفي حديث لعنه सबसे ज़्यादा अज़ाब क़यामत के दिन मुसव्विरीन को, जो तस्वीर बनाने वाले हैं, उनको दिया जाएगा। وهذا जमाहीर अहल इल्म من المعاصرين, उन बहुत से अहले इल्म का, जमहूर अहले इल्म का, जिसमें से शेख इब्न बाज़ वगैरह भी हैं। शेख इब्न बाज़ मुतलक़न उनका मौक़िफ़ ये है कि ये जायज़ नहीं है
إلا ما دعت الضرورة الا ما دعت الضرورہ، اگر ضرورت کسی بات کی ہو، جیسے پاسپورٹ ہے یا آئی ڈی کارڈ ہے یا آدھار کارڈ ہے، تب آپ کے لیے جائز ہے. لأجل النظام والحاجة، لأجل النظام والحاجہ، ما يسمى البطاقات الشخصية. بطاقات الشخصیہ جو آئیڈنٹی کارڈ ہیں، یہ جو ضروریات کی چیزیں ہیں، جب آپ ٹریول کرتے ہیں تو کوئی جائز ہے الحمدللہ. الأحوال الشخصية أو دفاتر العائلة، السجل المدني، ہاں، قالوا هذه أمور ضرورة وأجبر الناس عليها. یہ تو ضروری بھی ہے، بلکہ آپ پر بعض مرتبہ واجب بھی ہو جاتی ہیں. آپ حج کرنا چاہتی ہیں، آپ اگر فوٹوگرافی نہیں کروائیں گے اپنے پاسپورٹ میں کے لیے، تب پھر آپ ٹریول ہی نہیں کر پائے گی. تو حکومت کی طرف سے آپ پر واجب ہو جاتا ہے کہ یہ کام آپ کریں. بہت سارے ہمارے یہاں ہیں ہندوستان پاکستان میں، اب آپ اپنی نیشنلٹی پروف کرنے کے لیے وہ تصویر بنانی پڑے گی، تو کوئی حرج نہیں ہے، ان تصاویر کے بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے. وما سوى ذلك فحرموا. اور اس کے علاوہ بہت ساری جو تصاویر کے جو ضروری تصاویر ہیں، ان کے علاوہ تصاویر کو ان اہل علم نے جائز قرار نہیں دیا ہے. لیکن وجاء العلامة ابن عثيمين، وجاء علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کا جو موقف ہے وہ بہت مناسب مجھے لگتا ہے. صحیح بات تو یہ ہے، الله تعالى واختار في كتابه الممتع جواز التصوير الفوتوغرافي. آپ نے شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے وہ تصویریں جو کہ تصویر آپ اور میری دیکھ رہے ہیں، میری فوٹو دیکھ رہے ہیں یا آپ اپنی ڈی پی پہ لگا لیتی ہیں، اس تصویر کے بارے میں کہا ہے لأنه ليس بتصوير، یہ وہ تصویر نہیں ہے جس کی حرمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. كما جاء في الأحاديث، فی الحدیث، إنما العمل عمل الآلة وهو يصور. یہ اعلیٰ ایک اکوپمنٹ کے طور پر عکاسی کو وہ سیو کرتا ہے. تصوير ظل المصور، یہ ظل المصور، یہ ایک عکاسی ہے، یہ ایک عکس ہے. جیسے کہ ہمارے ہاں پچھلے دنوں ایک پر بحث بھی ہوئی، تو قاری خلیل الرحمن جاوید نے فرمایا کہ جیسے کہ اب آپ آئینہ ہے، آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور آئینہ آپ کو وہی شکل دکھا رہا ہے جیسے کہ میری شکل اب آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، اس میں کوئی تبدیلی لانے کی کوئی ضرورت نہیں کی گئی نا. اب آلہ یا یہ اسمارٹ فون ایسے کر کے ہم سیلفی لیتے ہیں، کون سی تصویر کس نے کھینچی ہے؟ جو بیٹھا ہے وہی تو دکھایا ہے. تصوير حقيقة لشخص المصور، فأجاز رحمه الله تعالى. علامہ محمد بن صالح العثیمین نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ یہ تصویر جو ہم سیلفی کے طور پر لیتے ہیں واٹس ایپ یا فیس بک کے لیے، یہ بھی جائز ہے. هذه الصور، وبناء على ذلك إذا وضعت صور للتعريف، وبناء علی ذلك، تو شیخ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ اپنا تعارف کے طور پر اپنے واٹس ایپ ڈی پی پر، فیس بک پر یا ٹویٹر پر اس طرح کی تصاویر اپنے آپ کو انٹروڈکشن کے لیے رکھتے ہیں، ولا ليس فيها ما يخدش الحياة، اور ایسی کوئی چیز اس میں نہیں ہے جو بد حیا مطلب بے حیائی یا بے شرمی کو فروغ دیتی ہو، ولم تكن أيضا صورة امرأة، اور نہ ہی اس میں کوئی عورت تصویر ہو، الرجال، یا مرد حضرات عورتوں کی تصاویر لگاتے ہوں، وليس فيها ما يخدش الحياة، اور ایسی کوئی بے شرمی والی گفتگو یا بے شرمی والا کی تصویر نہ ہو. هذا لا بأس به، هذا لا بأس به، على قول ابن عثيمين رحمه الله. یہ علی قول علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ. بارک اللہ فیکم. تو خلاصہ کلام یہ ہوا میری بہن کہ مرنے کے بعد جو تصویر آپ اپنی البم میں رکھتی ہیں، انشاءاللہ تعالی مرنے والے کو اس سے کوئی عذاب نہیں ملے گا انشاءاللہ تعالی. کیونکہ پہلی بات تو یہ کہ شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ تصویر نہیں ہے جس تصویر کا حکم یا جس پر لعنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجی ہے. یہ عکس ہے، آلے کی مدد سے، اکوپمنٹ کی مدد سے بنایا جاتا ہے، اور پھر وہ آپ کی اس تصویر کو بالکل بعین ہی اس میں کوئی تبدیلی نہ کر کے آپ رکھتے ہیں. بلکہ شیخ حمید ہے امام کعبہ، کل ان کی سوال کا جواب میں نے ریکارڈ کیا، وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کروں. انہوں نے کہا کہ فلٹر بھی اگر آپ لگا کر
تصویر پر فلٹر لگاتے ہیں اور خوبصورتی کے لیے اسے اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس کی خوبصورتی، وہ بھی جائز ہے، الا یہ کہ اس میں کوئی ایسی چیز تصنع یا اس میں کوئی تبدیلی ایسی نہ آپ دکھائیں جو کہ ایکچول چیز کے بالکل برعکس ہو۔ تو آپ کی جو تصویر ہے ڈی پی کی، وہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے والد کی تصویر ہے اور آپ نے یادگار کے طور پر اس کو رکھی ہے، اگر آپ رکھنا چاہتی ہیں تو اس میں کوئی میرے خیال سے کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ کوئی آپ ایسی تصویر لگائیں جس سے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچے، جس کو کوئی میسج آپ لوگوں کو دیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے والد کی مغفرت فرمائے اور آپ کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور آپ اس چینل کے سپورٹر ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ کی سپورٹ سے ہم لوگوں کے اس طرح کے سوالات کے جوابات دے کر ان کو مطمئن کرتے رہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون